نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. حضرات محترم، یوں تو سارا قرآن دلائل سے بھرا ہوا ہے، اللہ مالک اپنی ذات کے متعلق، اپنی کائنات کے متعلق، اپنی تخلیق کے متعلق اتنے دلائل دیتے ہیں، اگر کسی شخص کے اندر تھوڑی سی بھی عقل ہے تو ان دلائل کو سننے کے بعد وہ اختلاف نہیں کر سکتا. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ہمیشہ اختلاف اس بنیاد پہ نہیں ہوتا کہ کسی کے پاس دلیل نہیں ہے. اختلاف ہمیشہ ضد سے ہوتا ہے، کہ انسان ضد اور عناد کے اندر اچھی سے اچھی بات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. ہر نبی کے دور میں جو اہل کفر ہیں ان کا معاملہ یہی رہا، نہ انہیں نبی کے اخلاق پہ کوئی اعتراض تھا، نہ ان کے ذات اور کردار کے متعلق ان کے پاس کوئی بات اعتراض کیا تھا کہ تمہیں نبوت کیوں ملی ہے، ہمیں کیوں نہیں ملی، تمہاری طرف وحی کیوں آتی ہے، ہمیں کیوں نہیں آتی. اگر اللہ نے کسی کو نبی چننا ہی تھا تو ہم اپنے معاشرے میں سب سے زیادہ مالدار، اس لیے کس طرح ممکن ہے کہ اپنی سرداریاں چھوڑ کے، اپنی انا کو ترک کر کے تمہاری بات مان لیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات گزشتہ آیات میں گزری. حامان، قارون اور فرعون کا مسئلہ ہی یہ تھا کہ کس طرح ممکن ہے کہ ایک غلام قوم میں سے ایک نوجوان کی بات مان کے ہم اپنی اتنی اتنی بڑی سرداریاں چھوڑ دیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حالانکہ فرعون بھی، حامان بھی، قارون بھی یہ سمجھ رہے تھے موسیٰ علیہ السلام کے دلائل کا جواب ان کے پاس نہیں تھا، حتیٰ کہ جادوگروں کو بلا کے انہوں نے اپنا یہ زور بھی لگا لیا کہ اس طرح موسیٰ علیہ السلام کو ہرا دیں، لیکن اللہ مالک کی ان قوتوں اور قدرتوں کے سامنے کوئی نہیں ٹک سکتا. سارے کے سارے جادوگر، ان کا جادو ناکام ہو گیا اللہ کے ایک معجزے کے سامنے. یہ ساری باتیں بتانے کے باوجود آج بھی یہ بات یاد رکھیں کہ مسلمانوں کے اندر فتنے ہیں، بہت سے مسلمان فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں. یہ نہیں کہ مولویوں کو پتا نہیں کہ میں غلط ہوں یا میں صحیح ہوں، اپنے مفادات کے لیے اور اپنے پیٹ کے مال کے حصول کے لیے یہ سارا تماشا بنایا ہوا ہے. اسی لیے تو اللہ رب العزت نے قرآن عزیز کے اندر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان کثیرا من الاحبار والرحبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ، تم میں سے اکثر مولوی اور صوفی جو ہیں لوگوں کا مال کھانے کی خاطر، باطل طریقے سے مال کھانے کی خاطر اللہ کا رستہ بتانے کے بجائے اللہ کے رستے سے روکتے ہیں. اب ہم بھی اس بات سے بھاگ نہیں سکتے کہ ہم کہیں کہ جو مولوی نے کہہ دیا یا کسی مفتی نے فتویٰ دے دیا تو وہ جانے اور رب جانے، اللہ رب العزت اس عذر کو قبول نہیں کریں گے. اگر ہم زندگی کے سارے معاملات کو اپنی مرضی سے اور تحقیق کرنے کے بغیر انہیں انجام نہیں دیتے، کیا دین ہی ایک معاملہ ہے کہ ہم نے مولوی اور پیر اور امام کے پیچھے چھوڑ دیا کہ جو امام کرے وہ ٹھیک ہے؟ والعیاذ باللہ، صرف نبی کی ذات ایسی ہے
کہ جن کے متعلق جن کی بات بغیر کسی دلیل کے ماننا فرض ہے اور کسی کی بات ماننا فرض نہیں ہے. ہر شخص کی بات اگر درست ہے تو اسے قبول کیا جائے، اگر درست نہیں ہے اسے مسترد کیا جائے. جو دنیا میں بہت بڑے بڑے نام ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، آپ بیت اللہ کا غلاف پکڑ کے یہ بات کہی تھی کہ لوگوں جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا میں نعمان بن ثابت ہوں. اترکو قولی بخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں رسول اللہ کا فرمان آ جائے میری بات کو چھوڑ دینا، آپ اس بات سے بری ہو گئے. لیکن آج تک ہم اسی لائن پہ مر رہے ہیں اور جھگڑ رہے ہیں ایک دوسرے پہ کہ حدیث کی تاویل کر لو، امام کے بات کو نہیں چھوڑنا. العیاذ باللہ. امام مالک رحمت اللہ علیہ، آپ کے پاس بہت بڑا بنو عباس کا خلیفہ ہارون رشید خود آیا اور آ کے کہا کہ آپ کی کتاب موتا امام مالک بطور قانون عالم اسلام میں نافذ کرنا چاہتا ہوں، آپ مجھے اجازت مرحمت فرما دیجئے. آپ نے فرمایا اس میں کچھ اللہ کے رسول کی باتیں ہیں اور کچھ میرے فتوے ہیں. اس اللہ کی قسم ہے جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس کائنات کے ہر بندے سے اختلاف کیا جا سکتا ہے سوائے اس قبر والے کی. اشارہ کیا مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے رسول اللہ کی قبر مطہرہ کی طرف. صرف اللہ کے رسول ایسی شخصیت ہے جن کی بات سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا، باقی جس کی بات درست ہوگی اسے تسلیم کرنا. لیکن کیا کریں، ضد کا کہ ہمارے ماں باپ جس طریقے پہ چلے ہم اس طریقے کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، بے شک قرآن کی آیات کیوں نہ سن لیں. لی بات یاد رکھیں، جب دلائل کے باوجود انسان نہیں سمجھتا، کل قرآن کے متعلق آپ کے سامنے باتیں عرض کی تھی، جب ایک بندے کے پاس دلائل ہو اور اس دلائل کا جواب بھی کسی کے پاس نہ ہو، پھر نہ مانے تو دلیل رکھنے والا ڈس ہارٹ ہو جاتا ہے. یہی معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا، جب کفار کے سامنے اتنے دلائل رکھے لیکن ان کی ایک ہی رٹ تھی، انا وجدنا آباءنا، ہم نے اپنے ماں باپ کو جس طریقے پہ پایا اس طریقے کو نہیں چھوڑیں. اللہ رب العزت نے فرمایا اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئاً ولا یحتدون، اگر تمہارے ماں باپ کو عقل نہیں ہوگی تو تم بھی اسی رستے پہ چلے. تو اس لیے اللہ اب تسلی دے رہے ہیں اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن کے اندر لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفی، اس کے آگے یا پیچھے سے باطل کو داخل نہیں کیا جا سکتا. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ آپ سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو جب میں نے کتاب دی تو قوم نے دلائل کے باوجود اسے تسلیم نہیں کیا تھا، اختلاف کیا تھا. اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ آتِيْنَا مُوسَى الْكِتَابِ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، فَاخْتُلِفَ فِي، انہوں نے اس میں بھی اختلاف کیا. حالانکہ جب کتاب دی تو اللہ نے کہا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ، جو اللہ نے تو مانگا تھا کہ اللہ ہمیں کوئی کتاب دے ہم جس کی رہنمائی میں زندگی گزاریں. جب اللہ نے کتاب دی تو کہا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ، اب اس کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو. لیکن انہوں نے اس کتاب کے معاملے میں ہی اختلاف کیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر کچھ لوگ اللہ کی مخالفت کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، اللہ کیوں نہیں پکڑتا، اللہ انہیں سزا کیوں نہیں دیتا؟ جس طرح آج بھی مسلمانوں کے اندر بہت سے مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے، اور ہماری زبانوں میں یہ لفظ ہے کہ آخر اللہ کیوں نہیں پکڑتا، کیوں نہیں انہیں کچھ کہتا. اسی طرح اس زمانے میں بھی جب انہوں نے ان پہ آزمائش آئی تو لوگوں نے کہا متى نصر اللہ، اللہ کی مدد آخر کب آئے گی؟ اللہ نے کہا الا ان نصر اللہ قریب، اللہ کی مدد قریب ہے. لیکن ہمیں اس بات کی عقل نہیں ہے کہ اللہ کے فیصلے کیا. تو یہاں پہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں ولولا کلمۃ سبقت من ربک،
تیرے رب کا ایک کلمہ سبقت کر گیا ہے جو اللہ نے فیصلہ لکھا تھا، کوئی میرا فرما بردار ہو یا نافرمان، کوئی مظلوم ہو یا ظالم، میں ہر شخص کو ایک مہلت دوں گا، ہر شخص کو ایک مہلت دوں گا۔ اور یاد رکھیں، برے آدمی کو مہلت زیادہ ملتی ہے، اور اس کو زیادہ مہلت ملنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ اس پہ راضی ہے، بلکہ ظالم آدمی کو جب اللہ مہلت دیتا ہے، اسے کسی بات پہ نہیں پکڑتا، تو یہ اللہ کی سخت ناراضگی کا سبب ہوتا ہے۔ اللہ دنیا میں اسے چھوٹ دیتا ہے اور آخرت میں بدترین عذاب کرنا چاہتا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، ولولا کلمۃ سبقت من ربی، اگر تیرے رب کا یہ کلمہ سبقت نہ کر گیا ہوتا کہ جو میری کتابوں کے ساتھ اختلاف کرتے ہیں، جو میرے رسولوں کے ساتھ اختلاف کرتے ہیں، اور جو میری کتابوں کا کفر کرتے ہیں، ایک ہے اختلاف کرنا، وہ مسلمان آپس میں کرتے ہیں اللہ کی کتاب میں اختلاف، اور ایک وہ ہے جو انکار کرتے ہیں، سرے سے ہم نے ماننا ہی نہیں، انہیں کافر کہا جاتا ہے۔ تو یہ اختلاف کرنا یا کفر کرنا، کہا یہ جو دونوں کرتے ہیں، اگر میرا کلمہ سبقت نہ کر گیا ہوتا تو لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ، میں ایک لمحے میں ان کے درمیان فیصلہ کر دیتا۔ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، اور بے شک وہ ہمیشہ شک میں رہیں گے اور اسی کے اندر اپنی زندگی گزارتے، شاید یہ ایسا نہ ہو، شاید ایسا ہو، شاید، یعنی شاید پہ ہی زندگی گزارتے۔ الْعَيَاذُ بِاللَّهِ، حالانکہ قرآن کی واضح نصوص ہیں، واضح آیات ہیں، اگر کسی بندے نے نہیں سمجھنا تو اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی۔ جس طرح کے پچھلی آیات میں آپ کے سامنے فرمایا، وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ فِي آذَانِهِمْ وَقْرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمًى، جو لوگ ایمان نہیں لانا چاہتے، جو بات کو ماننا نہیں چاہتے، ان کے کانوں پہ بوجھ ہے، اللہ نے قرآن کے معاملے میں انہیں اندھا کر دیا ہے۔ بے شک وہ مولوی پیر امام کیوں نہیں، بیٹھ کے مسلے پہ پڑھاتے کیوں نہیں، لیکن اللہ نے قرآن کی جو ہدایت کا رستہ ہے وہ ان سے سلب کر لیا ہے، کیونکہ وہ اپنی مرضی کے مطابق قرآن کو، اللہ کی کتابوں کو ڈھالنا چاہتے ہیں۔ العیاذ باللہ، یہ بدترین قسم کا جرم ہے کہ اللہ نے ایک حکم دیا، ہم اس کی تاویل کرتے رہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اب میرا فیصلہ سن لو، من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها، جو لوگ اچھا کام کریں گے، اچھا کام کون سا ہے، یہ نہیں جو میری سوچ ہے، جو میرے معاشرے کی رسم ہے، میرے ماں باپ جو کرتے ہیں، یا ہمارا فرقہ جو کہتا ہے، یہ اچھا نہیں ہے، اچھا وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو کہا، من عمل صالحا فلنفسه، جو اچھا کام کرے گا وہ اپنے لیے اچھا کرے گا، ومن اساء فعلیہا، اور جو برا کرے گا اس کا وبال بھی اس پہ پڑے گا، وما ربک بظلام للعبید، اللہ اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا۔ تو اگر آج ہم پہ مصیبتیں ہیں، تو ما اصاب من مصیبت فبما کسبت ایدیہا، جو بھی تم پہ مصیبتیں آتی ہیں، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کا کیا کرا ہے۔ العیاذ باللہ، ہمیں اپنی اصلاح کا سوچنا چاہیے، اور اصلاح کس طرح ممکن ہے، کیسے ہوگی، کہ ہم اپنی ذات کو قرآن کی کسوٹی پہ پرکھیں، جہاں ہمارے اندر غلطی ہے اس کی اصلاح کریں، نہ کہ قرآن کی کتر بتر شروع کر دیں۔ اللہ رب العزت ایسی بد نصیبی سے جو بنی اسرائیل کی عوام اور مولویوں کے ساتھ ہوئی، اللہ اس بد نصیبی سے امت مسلمہ کو محفوظ رکھے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ۔